तहरीक इंसाफ की तरफ से उमर अयूब ने कहा है कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, वो इंसान हों या फरिश्ते, हम मुज़ाकरात करेंगे। पहले तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ यही रहा है कि अगर हम मुज़ाकरात करेंगे तो सिर्फ़ और सिर्फ मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट से करेंगे, लेकिन अब उनकी तरफ से यू टर्न लिया गया है। अब उन्होंने कहा है कि कोई भी हम मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं। एक तरफ इनकी तरफ से ये पेशकश सामने आई है, दूसरी तरफ मियाँ शहबाज शरीफ की तरफ से कहा गया है कि जो कुछ डी चौक में हुआ उसमें जो लोग मुलव्वस थे, जिन्होंने बदअमनी की, जिन्होंने शरपसंदी की, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ तेज़ कर दी जाएँ। पहले हुकूमत यही चाहती थी कि इनके साथ मुज़ाकरात कर लिए जाएँ, लेकिन अब जब कि वो मुज़ाकरात के लिए तैयार हुए हैं तो शहबाज शरीफ साहब की तरफ से ये एक नया बयान आ गया। आप थोड़ी सी बात कर लेते हैं। नैब के सरबराह जनाब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल है जनाब नज़ीर अहमद साहब, उनकी तरफ से अब ये कहा गया है, बल्कि उन्होंने अपने लोगों को थपकी दी। उन्होंने कहा कि हमने एक बहुत बड़ा संगे मील अबूर कर लिया है। उन्होंने नैब के लोगों को एक तो शाबाश दी है, दूसरा उनको ये भी कहा है कि पता किया जाए पाकिस्तान से कोई 10 लाख डॉलर, कोई 5 लाख डॉलर लेके निकला। ये डॉलर कहाँ से आए, ये हम आपको बता देते हैं कि डॉलर कहाँ से आए, लेकिन पहले ये बात कर लेंगे। उन्होंने कहा कि बहुत बड़ी रिकवरी 1 साल में की गई है, और इतनी बड़ी रिकवरी की गई है जो पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर हैं वो शायद 8-9 अरब डॉलर है, लेकिन जो रिकवरी की गई है वो रुपयों में उन्होंने बताई है 38,000 अरब रुपए की 1 साल में रिकवरी की गई है, और ये बनते हैं डॉलरों में 13.57 अरब डॉलर। तो इसे आप अंदाज़ा कर लें कि 10-11 अरब डॉलर, तो वैसे तो कुछ लोगों का ये भी कहना है कि 7-8 अरब डॉलर पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर हैं, और नैब की तरफ से 1 साल में 13.57 अरब डॉलर रिकवरी कर ली गई है। इससे आप अंदाज़ा कर लें कि नैब ने कितना बड़ा तीर मार दिया है। और उनकी तरफ से ये भी कहा गया है कि पता करें, ये नैब के चेयरमैन अपने मुलाजमों को कह रहे हैं कि पता करें कि 1 साल के अंदर कितने लाख लोग पाकिस्तान से बाहर चले गए, और पाकिस्तान से बाहर जाने वालों में से कई के पास 5 लाख डॉलर और कई के पास 10 लाख डॉलर भी थे। ये डॉलर कहाँ से आए? जैसा कि हमने कहा कि हम आपको बताते हैं ये डॉलर कहाँ से आए। IMF का कर्जा, सऊदी अरब से कर्जा, चीन से कर्जा, कतर से कर्जा, कुवैत से कर्जा, कितने अरब डॉलर पाकिस्तान में आ चुके हैं, और IMF के 7 अरब डॉलर, इसके अलावा भी कई अरब डॉलर पाकिस्तान को मिल चुके हैं। तो ये कोई सवाल नहीं रहता कि इनके पास पैसा कहाँ से आया। यहीं से पैसा आया। पहले टीटियाँ लगती थी, अब इस तरह से पाकिस्तान में डॉलर आते हैं। और नैब के चेयरमैन बताते हैं अपने लोगों को, उन्होंने सामने सबको बिठाया हुआ था और उनको एक तो शाबाश दी और उनके इनामात भी दिए, उनकी कारकर्दगी को सराहा। तो साथ ये भी कहा कि पता करें, ये नैब के चेयरमैन कह रहे हैं अपने मुलाजमों को कि पता करें, हालांकि इनके पास सबसे पहले इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कि ये पैसा कहाँ से आया और कैसे बाहर जा रहा है। और ये अपने मुलाजमों से पूछ रहे हैं, उनको कह रहे हैं कि पता करो कि ये पैसा कहाँ से आया जो इनके पास आ गया, और ये पाकिस्तान से बाहर भिजवा रहे हैं। तो बाकी बल्ले शेरा, ये नैब को कहा जा सकता है कि इतनी ज़्यादा रिकवरी आपने कर ली 1 साल में, 38,000 अरब रुपया, और जिसके बनते हैं 13.57 अरब डॉलर। बहुत बड़ी बात है। अगर इसमें 11,000 अरब डॉलर वो भी हो जाते हैं जो माफ़ किए गए हैं, तो फिर आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि कितनी बड़ी रिकवरी हो जाती। तो आखिर में चलते चलते हम इस खबर के हवाले से ये कहेंगे कि इतनी ज़्यादा रिकवरी हो गई है पाकिस्तान की, तो यूँ समझ लें कि किस्मत बदल गई है। पाकिस्तान के हालात, पाकिस्तानी के हालात कैसे बदल जाएंगे। इतने अरब डॉलर पाकिस्तान में आ गए हैं, खुशी से मारना जाते अगर एतबार होता। तो थोड़ी सी बात कर लेते हैं अपने एक सहाफ़ी दोस्त की, जनाब हाफिज़ नईम साहब, उनका इंतकाल हो गया। वो हमारे सहाफ़त में उस्ताद भी थे, साथी भी थे, दोस्त भी थे। तो जैसे ही एक व्हाट्सएप ग्रुप में पता चला कि हाफिज़ नईम साहब का इंतकाल हो गया है, मियाँ हारून साहब से बात की। मियाँ हारून साहब हाफिज़ नईम साहब के करीबी दोस्तों में से हैं। वैसे मेरे भी इनके साथ हमेशा बहुत ही अच्छे तल्लुकात रहे, हाफिज़ नईम साहब के साथ भी और मियाँ हारून साहब के साथ भी। पहले हम खबरें में इकट्ठे थे, उसके बाद सहाफ़त में भी हम एक अरसा तक इकट्ठे रहे हैं। तो हाफिज़ नईम साहब इंतहाई ज़्यादा अच्छे आदमी थे, खुशगवार मूड उनका था, बहुत अच्छे तरीके से मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा है।
تو حافظ صاحب کا انتقال ہو گیا۔ میاں ہارون صاحب سے میں نے آج صبح بات کی، انہوں نے کہا کہ حافظ نعیم صاحب کو 2 اسٹینٹ پڑے ہوئے تھے، تو رات کو وہ کسی شادی پہ گئے ہیں تو ان کو سخت سردی لگ گئی، ان کے بیٹے نے ان کو ہاسپٹل پہنچا دیا فوری طور پر، لیکن وہاں پہ وہ خالق حقیقی سے جا ملے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور اس کے ساتھ ساتھ شعیب مرزا صاحب کی طرف سے بھی ایک خبر سامنے آئی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان میں بہت بڑا ایک مارخور کا لائسنس دیا گیا ہے، مارخور کی بولی لگائی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی تاریخ میں اتنی بڑی بولی پہلے نہیں لگی، 7 کروڑ 73 لاکھ روپے کی بولی لگی ہے، اتنی بڑی بولی مارخور کی لگائی گئی ہے۔ اور یہ بولی ایک امریکی کی طرف سے لگائی گئی تھی جس نے مارخور کا شکار کیا۔ خبر آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں تھوڑی تفصیل کے ساتھ۔ امریکی شکاری رونلڈ جوئی ویٹن نے 7 کروڑ سے زائد رقم کے عوض لورڈ چترال میں توشی شاسا کے مقام پر کشمیری مارخور کا شکار کر لیا، جو کہ وائلڈ لائف کی تاریخ میں سب سے بڑی مہنگی شکار پرمٹ ہے۔ وائلڈ لائف حکام کے مطابق شکار کیے گئے مارخور کی عمر 11 سال اور سینگوں کی لمبائی 49 انچ ہے۔ یاد رہے کہ بولی کے لیے ادا کیے گئی رقم کا زیادہ حصہ مقامی لوگوں کی فلاح و بہبود پر خرچ کیا جاتا ہے۔ یہ ہنٹنگ ٹرافی ہوتی ہے، وہاں پہ ایسے مارخور کو سامنے لایا جاتا ہے جو بوڑھا ہو چکا ہو، اپنی زندگی گزار چکا ہو، تو نشانچی کو بتایا جاتا ہے کہ اس کا آپ نے شکار کرنا، یہ نہیں کہ اس کو لائسنس دے دیا، جتنا بھی مہنگا لائسنس دیا جاتا ہے لیکن وہ اپنی مرضی سے شکار نہیں کر سکتا۔ ایسا ہرن یا ایسا مارخور اس کے سامنے لا کے کھڑا کر دیا جاتا ہے جو چلنے پھرنے سے قاصر ہوتا ہے۔ اگر یہ شکاری اس کو گولی سے شکار نہیں کرتا تو چند روز کے بعد اس نے ویسے ہی ملک راہی عدم ہو جانا ہوتا ہے۔ اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ بشار الاسد صاحب، ان کے خاندان نے 50 سال سے زیادہ شام پر حکومت کی، لیکن ان کو بالآخر اپنے ملک سے فرار ہونا پڑا۔ ان کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ وہ روس جا چکے ہیں، روس میں انہوں نے پناہ کی اپلیکیشن دے دی ہے، درخواست دے دی ہے۔ تو باقی شام میں آج کل کیا کچھ ہو رہا ہے، کیا شام میں حالات بہتر ہو جائیں گے؟ وہاں پہ داعش کے اوپر امریکہ کی طرف سے بمباری جاری ہے، باقی اسرائیل کی طرف سے بھی مداخلت ہو رہی ہے۔ حالات کیا پہلے سے بہتر ہوں گے یا پھر مکمل تباہی کی طرف حالات چلے جا رہے ہیں، اس کا اندازہ چند دنوں میں ہو جائے گا۔ پاک فوج کے حوالے سے ہم طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں، آج تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں سوار محمد حسین شہید کی۔ ان کا آج 53واں یوم شہادت منایا جا رہا ہے۔ 1971 میں یہ پاک فوج کی طرف سے لڑتے ہوئے بھارت کے ساتھ شہید ہو گئے تھے۔ تو ہمیں ایسے فوجیوں کو، ایسے شہداء کو سلام کرنا ہے، لاکھ سلام کرنا ہے جنہوں نے اپنا آج قوم کے کل پر قربان کر دیا تھا۔ مولانا فضل الرحمان کی طرف سے مدارس بل پر ایک بار پھر کہا گیا ہے کہ اس پر کسی قسم کا سمجھوتا نہیں ہوگا، ہم پسپائی اختیار نہیں کریں گے۔ جبکہ عطا طاہر صاحب کی طرف سے کہا گیا ہے کہ مدارس رجسٹریشن پر علماء تقسیم ہے، سب کے لیے قابل قبول حل چاہتے ہیں۔ جب ایک قانون بن گیا تو اس کے بعد آپ کون سا حل چاہتے ہیں؟ اسی طرح سے 26ویں آئینی ترمیم پر بھی لوگوں کی طرف سے بہت زیادہ باتیں ہو رہی ہیں، کچھ لوگ اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ تو طاہر صاحب کیا اس پر بھی کوئی اسی قسم کا اتفاق رائے کریں گے؟ ایک بل منظور ہو چکا ہے، نہ جانے اب ان کو کہاں سے کوئی اشارہ آ گیا کہ بل پر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور پھر کل یہ مولانا فضل الرحمان کے چرنوں میں بیٹھے ہوئے نظر آئیں گے۔ بہت سے فرقے اس حوالے سے مولانا فضل الرحمان کا ساتھ چھوڑتے چلے جا رہے ہیں، مولانا فضل الرحمان کو بھی اس پر تحفظات ہیں، لیکن کل اگر معاملہ مزید بگڑ جاتا ہے حکومت کی طرف سے، مولانا فضل الرحمان کی بات نہیں مانی جاتی، جیسا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف سے کہا گیا کہ مفتی تقی عثمانی صاحب کی طرف سے ہمیں کہا گیا تھا کہ تھوڑا صبر کر لیں، پھر اکٹھے تحریک چلائیں گے، اس لیے ہم نے لانگ مارچ کا فیصلہ واپس لے لیا۔ تو مولانا فضل الرحمان کے ساتھ اگر کل تقی عثمانی صاحب، اشرفی صاحب، فلاں صاحب نہیں ہوتے تو کیا مولانا فضل الرحمان اکیلے کوئی تحریک چلا لیں گے؟ اس میں کسی شک و شبہ والی کوئی بات نہیں ہے۔ مولانا فضل الرحمان اکیلے ہی اس حکومت کے لیے کافی ہوں گے۔ تو میرا نہیں خیال کہ حکومت اس حد تک جائے گی کہ باقی سارے فرقوں کو، باقی سارے مسلکوں کو، باقی سارے لوگوں کو، مذہبی لوگوں کو مولانا فضل الرحمان کے خلاف کھڑا کر دے گی، کیونکہ مولانا فضل الرحمان اس حکومت سے اچھے طرح سے نمٹنا جانتے ہیں۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے اور انتظار کیجیے کہ حکومت کا اور مولانا فضل الرحمان کا کیسے
دنگل پڑ جاتا ہے۔ دنگل تو ویسے پاکستان میں کسی کا بھی کسی کے خلاف نہیں پڑنا چاہیے، لیکن ایسی حکومت 47 والی حکومت اتنے بڑے بڑے فیصلے کیسے کر سکتی ہے؟ اگر ایسے نے کوئی فیصلے کرنے ہی ہے تو پھر عوام کے ریلیف کے لیے فیصلے کریں، لیکن ان کے فیصلوں سے آپ اندازہ کر لیں کہ نیب کے چیئرمین کہتے ہیں کہ کوئی $5 لاکھ پاکستان سے باہر لے جا رہا ہے، کوئی $10 لاکھ پاکستان سے باہر لے جا رہا ہے۔ یہ کون لوگ ہیں؟ ان کے پاس پیسے کہاں سے آئے؟ تو اس حوالے سے ہم نے وضاحت کر دی ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔